सब्सक्राइब कीजिए और घंटी का बटन दबा दीजिए ताकि हमारे आने वाले तमाम वीडियोस आपको बर वक्त मिल सकें। आज मेरे साथ चेयरमैन साहब, क्या नाम है आपका? जावेद साहब और खुरम साहब हमारे साथ रेल की तरफ से हैं। हमने जो इमीडिएट फ़ैसले किए हैं कि मैं डबल ट्रैक छोड़ के गया था, जो 10 साल बाद अभी कुछ दिनों इन्होंने पहुँचाई है रायवंड तक। सी पैक को टॉप प्रायोरिटी दे के पिंडी लाहौर डबल ट्रैक बनाया जाएगा और यहाँ पे 160 की स्पीड से ट्रेन चलाई जाएगी इंशाअल्लाह। एक मैं प्रोजेक्ट छोड़ गया था जी 10 साल पहले। 10 साल पहले कल्लूवाल पंडोरा, ये अंग्रेज़ के ज़माने में ऐसी टेक्नोलॉजी नहीं थी, तो ये जिग जैग की वजह से हमारा जो बहुत टाइम ज़ाया होता था। सो ये कल्लूवाल ऐसे गुजर खान टूवर्ड्स जेलम, ये 65 किलोमीटर को हम कम करके सुरंगों के और ब्रिजेस के ज़रिए 15 किलोमीटर कर देंगे। और हमारी कोशिश होगी कि लाहौर इस्लामाबाद 2.5 से 3 घंटे का सफ़र हो, और ये हमारा ख्वाब है। और इमरान खान साहब ने जो आज एक रात को तारीख़ी स्पीच की है, तारीख़ी, उन्होंने अवाम को दिल को भाने वाली बातें की हैं, जिसमें ट्री है जो टॉप प्रायोरिटी है और माहौलियात का जो जिक्र किया गया है। सो किमाड़ी से लेके पेशावर तक, दर्रे तक, तमाम ट्रैक के दोनों तरफ दरख्त लगाए जाएंगे। उसको बाद में हम जो है उसमें वो लगा लेंगे तारें, ताकि हमारी एक कल जो अगर इससे फास्ट स्पीड आती है तो बजाय एक वॉल बनाने के, ये दरख्तों की दीवार जो है इसमें हम बाड़ लगा के तो ये ख़र्चा भी बचाएंगे। तमाम ख़र्चा हम कोशिश करेंगे, तमाम जो टॉप क्लास नए या स्टेशन हैं, हम नए इलाके आज मैंने इनको ढूंढने की हिदायत की है अपनी मिनिस्ट्री को कि हम प्लाजास के लिए और फूड स्ट्रीट स्टेशनों के साथ बनाएंगे। और प्लाजा भी कोई यानी कि टॉप प्लाजास, रेल प्लाजास का हमने इसको नाम दिया है। इसके लिए हम प्राइवेट कंपनीज को इनवाइट करेंगे। तमाम रेल को हम ओपन कर दें आज के बाद। जो इन्वेस्टमेंट लाना चाहे जी मेरिट पर ले आए। अप टू, मैं ओवरसीज़ पाकिस्तानी से कहना चाहता हूँ, आप ट्रेन लाना चाहते हैं, आप फ्रेट लाना चाहते हैं, हमें ट्रैक का किराया दें, बिस्मिल्लाह करें। तमाम अमला आपकी सवाबदीद पे होगा। तमाम अमला आप 5000 क्लास 4 के, क्योंकि 50 लाख इमरान खान साहब ने ऑर्डर किया है कि 50 लाख गरीबों के लिए हम घर बनाएंगे। रेल इनिशिएटिव लेती है और रेलवे 5000 ग्रेड 4 के मुलाजमीन के लिए मेजर सिटीज़ में इमीडिएटली 5000 मकान बनाने के लिए, क्वार्टर्स नॉट हाउसेस, स्मॉल 1 बेड 2 बेड किचन, जो स्टूडियो क्लास। सो 1 बेड और 2 बेड के हम क्वार्टर्स या अपार्टमेंट आप उसको कहें, प्लाजास की शक्ल में 6-6 8 मंजिला ज़मीन, हमारे पास कोई प्रॉब्लम नहीं है। तमाम लोगों से हम दरख्वास्त करना चाहते हैं जो रेलवे की ज़मीन पे काबज़ हैं कि वो ज़मीन छोड़ दें। इस पे हम सोचेंगे हफ्ते के दिन कि इसका क्या हल तलाश किया जाएगा। और जो एक बहुत बड़ी ज़री ज़मीनें भी लोगों के पास हैं, तमाम हॉस्पिटल का हम रेट बढ़ाने जा रहे हैं जी। हम चाहते हैं कि गरीब को ज़्यादा दवाई मुफ्त मिले। ये नहीं है कि इन्होंने हॉस्पिटल खोले हुए हैं और पूरे बच्चियों से या बच्चों से मेडिकल के इतने पैसे लेते हैं और झुग्गा भर दवाइयाँ दे देती हैं। मुट्ठी भर दवाइयाँ नहीं चाहिए जी गरीब के हॉस्पिटलों में। और मेरी ज़िंदगी की सबसे बेस्ट जो मेरी सोच मैं समझता हूँ कि इमरान खान की तकरीर, कल की तकरीर थी, ये मेरी तकरीर थी और ये गरीब की तकरीर थी। हमें मुट्ठी भर दवाइयाँ नहीं चाहिए गरीब के लिए अस्पतालों में, हमें मेजर जंग चाहिए। जितना वो बिज़नेस कर रहे हैं उसमें से एक मेजर हिस्सा जो है वो गरीब लोगों को दें। उसके अलावा जनाब फ्रेट ट्रैफिक हफ्ते को इंशाअल्लाह ताला डबल करेंगे, बेईमानी को ख़त्म करेंगे। ज़ीरो टॉलरेंस है करप्शन के लिए। किसी शख्स को हम पेज खोल रहे हैं, मुझे तो इतना सिस्टम नहीं आता, आपको पता है मैं, लेकिन जो हमारे साथ अच्छे लड़के हैं रेलवे को भी इसमें इन्वॉल्व करेंगे। सैटरडे के बाद लोग अच्छी सजेशन हमें भेजें। अब तो हर बंदे के पास एक पूरा मीडिया सेल है जी, जिसके पास टेलीफोन है, जिसके पास मोबाइल फ़ोन है, वो हमारा एहतसाब करे जी।
ہر اسٹیشن کا احتساب کرے، ہر مال گاڑی کا احتساب کرے. اور میں ویلکم کرتا ہوں. میرے پاس خود سینس نہیں ہے، یہ میں نے آج تک کبھی نہیں کیا. پھر بھی 4 ملین لوگ ویسے ہی بیچارے میرے پہ مہربانی کرتے ہیں، حیران ہوں لیکن کہتا نہیں ہوں. سو تمام میڈیا، سوشل میڈیا، میں ان کا مشکور ہوں گا کہ ہماری خامیوں کا براہ راست ہمیں ایڈوائز کریں، براہ راست ہمیں مشورہ دیں. دماغ جو ہے وہ ضروری نہیں ہے کہ ایک برکلے، ہارورڈ اور ایسک اور سیسکس والا زیادہ پڑھا لکھا ہوتا ہے. ایک عام آدمی کی اس کو پتہ ہے کہ میرے مسائل کیا ہیں. ہم پرائیویٹ کمپنیز کو ٹوائلٹس بھی دینا چاہتے ہیں، بڑی بڑی جو مشہوریاں کرتے ہیں ادھر ادھر، وہ آئیں اپنا ٹیگ لگائیں اور ہمارے ساتھ تعاون کریں. ریل کے ڈبوں کو بھی برانڈڈ کرنے کے لیے ہم کال دینے والے ہیں. بڑی بڑی ٹیلی فون کمپنیاں روز اشتہار دیتے ہیں. بڑے بڑے بینکس ہیں، بڑے بڑے جو ادارے ہیں، ہم اپنے بجائے یہ ریلوے کا ڈبہ نمبر 11 اور ڈبہ نمبر 12 ہم لکھیں گے فلانا فون کا ڈبہ اور فلانے فون کا. اور اس میں ہاؤسنگ کے لوگ بھی، بلڈرز بھی پارٹیسپیٹ کر سکتے ہیں. آن میرٹ یہ طے کریں گے ہفتے کو کہ اس کا کیسے کرنا ہے. اور چکلالہ اسٹیشن کو جی اور مارگلہ اسٹیشن کو فل فور اپ گریڈ کرنے کا فیصلہ کیا. اور ہماری خواہش ہے، ابھی کوچز کا پرابلم ہے، یہ سیٹرڈے کو میں دیکھوں گا کہ ایک ٹرین کراچی ٹو سکھر فاسٹ ٹرین اور ایک پنڈی ٹو ملتان اور پنڈی ٹو کراچی جو ہے چکلالہ سے ہم شروع کریں. اورنج ٹرین یہاں سے پہلے چل رہی ہے. اور ڈرائی پورٹس جو ہیں وہ ہم 8 اپ گریڈ کرنے لگے ہیں. تمام بڑی پارٹیوں کو، پرائیویٹ پارٹیوں، ہمارے پاس نہیں ہیں جی پیسے، سو ہم تمام بڑی پارٹیوں کو اس میں انویٹیشن دیتے ہیں. تمام سیمنٹ کمپنیوں کو، کول کمپنیوں کو، پاور پلانٹس کو آئیں ہمارے ساتھ 5 سال کا معاہدہ کریں. اور ہمیں فریٹ چاہیے، فریٹ کے بغیر کوئی ٹینشن نہیں کر سکتی. اور 32 ریلوے اسٹیشن 32 ریلوے اسٹیشن ہم اپ گریڈ کرنے کا فیصلہ کر رہے ہیں. اور یہ لوگ ہم سے لے سکتے ہیں جی یہ اسٹیشن. پاکستان میں عام آدمی اور عام کمپنیوں کے پاس پیسوں کی کمی نہیں ہے جی. بجائے اس کے کنکریٹ اور دیرپا کام کریں اور اس میں ایک بہتری آئے. آن لائن بکنگ کو بھی ہم ماڈرن بنائیں گے. ٹریول ایجنٹس کو بھی زر ضمانت کا فیصلہ ہفتے کے دن کریں گے بورڈ کے ساتھ مل کے کہ 25 رکھیں، 50,000 رکھیں. 25 سے 50,000 کے ٹکٹ، ان کو پرسنٹیج کا فیصلہ بھی بورڈ کرے گا. جس طرح دنیا میں ہوتا ہے، وہ پوچھتے ہیں ڈو یو وانٹ ریل ٹکٹ اور ایئر ٹکٹ. وہ پیسنجر سے پہلے سوال یہ کرتا ہے کہ ڈو یو وانٹ ریل ٹکٹ اور ایئر ٹکٹ. سو ہم میجر جو ٹریولنگ ایجنسیز ہیں ان کو اوپن کرتے ہیں ای میل ٹکٹنگ کے ذریعے. اس کی گارنٹی میں جو ضمانت ہوگی اتنی ہوگی، اس کے بعد وہ بلاک ہو جائے گا. پھر وہ پیسے جمع کرائے، پھر اس کو پرسنٹیج دیں گے جی کمیشن کی. اور میری جو بات ہے کہ این ایل سی میں انشاءاللہ تعالیٰ میں وزیر بن گئے ہوں، اب تو کسی کو میرے آرمی چیف افساف سے ملنے کی شکایت نہیں ہوگی. سو میں ان سے ریکویسٹ کرنے لگا ہوں کہ این ایل سی اور ایف ڈبلیو کو ریلوے کا میجر پارٹ، تاکہ کل پکڑ دکڑ نہ ہو اور یہ نہ ہو جی غلط ٹھیکہ ہو گیا اور فلاں ہو گیا. اور یہ گجر خان ٹو جیلم بھی میں چاہتا ہوں کہ این ایل سی اور ایف ڈبلیو اے لے لے، تاکہ ٹینڈروں میں ٹائم نہ ضائع ہو کہ جی پی سی 1 بن رہا ہے اور پی سی 2 بن رہا ہے اور پی سی 3 بن رہا ہے. اور سی پیک میں سارا ٹریک جو ہے وہ اپ گریڈ ہوگا ٹوٹل. ابھی ہمارے پاس کوچز کی کمی ہے، ورنہ میں آج ہی بعض ٹرینیں جو ہے آپ سے چلانے کا اعلان کر دیتا. لیکن یہ میں آپ سے وعدہ کرتا ہوں انشاءاللہ تعالیٰ عمران خان کے 90 دن ہیں، مجھے 30 دن کا مارجن دے دیں. 30 دسمبر تک میں اس فریٹ کو ڈبل کروں گا جی. اور جس آدمی نے اس فریٹ کے رستے میں کوئی ذرا سی بھی رکاوٹ کی، میں اسی لیے سوشل میڈیا کو کہتا ہوں ہر ایکسپریس ٹرین نہیں، ہر فریٹ ٹرین کا بھی مجھے بھیجیں کہ یہ اتنے ڈبے چل رہے ہیں یا نہیں چل رہے ہیں. ہماری یہ کوشش ہے. اور کوئی چیز اس میں برانڈنگ کا میں نے کہہ دیا، برانڈنگ کے لیے کہہ دیا. اور سب سے بڑی اہم بات ہے کہ ہم
جو ریل پلازاز کے لیے بزنس پلازا کنجسٹڈ ہو گئے ہیں، اسٹیشنز ابھی باہر ہیں. ہمارے پاس اسٹیشنوں کا ایک بڑا، ہر شہر کے نزدیک ہمارے پاس ایک چھوٹا اسٹیشن موجود ہے. میوزیم کو بھی ہم اپ گریڈ کرنے لگے ہیں، ریلوے میوزیم جو ہے، اور اس میں ہم جو بڑی کمپنیاں ہیں برگرز کی یا فاسٹ فوڈ کی، ان کو بھی ہم کہنا چاہتے ہیں کہ آئیں اور وہاں بھی ایک فوڈ اسٹریٹ بنائیں، لوگ نکلیں. اور جو ڈسیبل لوگ ہیں ان کی جو پرابلمز ہیں ان کو سالو کرنے کی میں نے فوری ہدایت کی ہیں. ایسکیلیٹر لگائیں گے. بوڑھی عورتیں ہیں، اتنا لمبی سیڑھی ہیں، برٹش دور کی، اس وقت لوگ جوان تھے، آج کل حالت میرے جیسی ہو گئی ہے. سو ایکسیلیٹر یہ لگائیں گے، لفٹس لگائیں گے، دونوں لگائیں گے. اور انشاءاللہ ریلوے میں جو میجر ہمارے ٹارگٹ ہیں، دیکھیں پیسنجر کا ہمیں کوئی پرابلم نہیں ہے. 20 کروڑ کی قوم ہے، لوگ سہولت سے کرنا چاہتے ہیں. ڈبوں کی حالت بری ہے، صفائی کا معیار برا ہے. میں انشاءاللہ تعالیٰ قوم سے وعدہ کرتا ہوں، میں بدلا ہوا شیخ رشید ہوں. میں عمران خان کے ساتھ مل کر اس ملک میں غریب کا راج چاہتا ہوں، غریب کو سہولت دیتا ہوں. یہ نہیں ہے کہ 10 50 یا 100 روپے کا ٹکٹ مہنگا لے کے آدمی صرف اے سی جو ہے. میں نے آج ریلوے کو ہدایت کی ہے کہ پور 3rd کلاس یا 3rd گریڈ کے جو کمرے ہیں اس میں بھی اے سی کی سہولت دے گے. جب ہمارے پاس پاورفل انجن، دیکھیں گزارش کیا ہے، یعنی ہم ویسے ہی ایک انگریز کے غلام بنے بیٹھے ہیں. ہماری سوچ کو زنگ لگا ہوا ہے. ہمارے پاس پاورفل پاور پلانٹ ہیں، پاور کیا کہتے ہیں اسے، کیا جو مشین چلتی ہے، پاور وینز. ہمارے پاس پاورفل وین ہے. ہمارے پاس 4000 اس کو کیا کہتے ہیں ہارس پاور کے. جب میں پہلے وزیر تھا تو میں 2 انجنوں کو جوڑتا تھا، ڈر لگا رہتا تھا. انجن ہے تو ہم کیوں نہیں اضافہ کرتے؟ کیوں ہمارے ذہن پہ زنگ لگا ہوا ہے؟ میں نے ان کو کہا آئندہ آنے والی گرمیوں سے پہلے ہمیں چند ٹرینیں ایسی چلانی ہیں. میں نے پاکستان ٹرین چلائی تھی 500 روپے میں کراچی کی، آج 5000 روپے کا 5500 میں. پاکستان ٹرین کی آمدن جو ہے تیز گام سے زیادہ تھی، کیونکہ بیچارہ غریب آدمی لیٹرین میں بھی بیٹھا ہوا تھا. سو انشاءاللہ تعالیٰ اس کو ایک اچھی جرنی بنائیں گے. اور میں تمام میڈیا سے کہنا چاہتا ہوں، آئیں ٹی وی لگائیں، ہمارے ڈبوں میں LCD لگائیں. ہر اسٹیشن میں کو ہم کھلا کر رہے ہیں، ہر اسٹیشن کو اوپن کر رہے ہیں. ٹکٹ کے نظام میں انشاءاللہ تعالیٰ یہ فائنل کر دیں گے ہم نے کتنی کمیشن دینی ہے ٹریول ایجنٹوں کو. پیسنجر ہمارا کوئی مسئلہ نہیں ہے، ہمارے پاس کوچز کی شارٹیج ہے، لیکن یہ کوچز یہیں بنائیں گے انشاءاللہ تعالیٰ. کمیشن کا کلچر تباہ کر دیں گے تا وقت کو کوئی بہت ضرورت نہ ہو کوچز منگانے کی، ایمرجنسی نہ ہو جائے. اور انشاءاللہ تعالیٰ مجھے آپ کی دعاؤں کی ضرورت ہے. میں تمام الیکٹرانک میڈیا اور پرنٹ میڈیا کا شکریہ ادا کرتا ہوں، اور میں آپ کے سامنے اللہ کے سامنے وعدہ کرتا ہوں کہ 0 ٹالرنس ہوگی، کرپشن کا خاتمہ ہوگا. عوام کی سہولت میں فریٹ کا تو میں نے کہہ دیا ڈبل کریں گے. پیسنجر ٹرینز کے کوچز کا مسئلہ ہے، چیئرمین صاحب نے بھی مجھے کہا کہ یہ لاہور فیصلہ کریں گے ہفتے کے دن اس کا کیا حل ہے. ہمیں کیریج فیکٹریوں میں یہ کوچز بنانے کے لیے ڈبل شفٹ بھی لگانی پڑی تو ہم شروع کریں گے. آپ نے اپنی جو الیکشن کمپین ہے اس کے اندر 15,000 نوکریوں کا کہا تھا کہ میں نوکری دوں گا. نمبر 1. نمبر 2، جو 10 سال پہلے آپ کے پروجیکٹ شروع کیے تھے وہ آن نہیں ہے، نئی کا پروجیکٹ ہے زچہ بچہ، ان کے بارے میں آپ نے دیکھیں زچہ بچہ تو تھینک یو ویری مچ چیف جسٹس صاحب کہ اس نے ہسپتال کا کام شروع کرا دیا. پھر لوگوں نے کہا جی چیف جسٹس صاحب ملے ہوئے ہیں، اور کالج جو ہے وہ آلریڈی شروع ہو، وہ زمین بھی ریلوے کی ہے اور وہ آدھا ڈھانچہ کھڑا ہوا ہے، اور ریلوے کا ہی کالج ہوگا. ایجوکیشن سسٹم بہتر کریں گے غریب کے لیے ریلوے کا. دیکھیں ریلوے جو ہے وہ ایک پوری دنیا ہے، اس کی اپنی ایجوکیشن ہے، اپنی سپورٹ ہے، اپنے ہاسپٹل ہیں، اور کیا کچھ ہے، پولیس اپنی ہے. سو انشاءاللہ تعالی ہم ایک ایسا سسٹم بھی سوچ رہے ہیں ہفتے کے دن کہ یہ جو آج کل پرائیویٹ ٹیکسیز جو چلی ہیں کہ یہ ریلوے کی سواری کو اسٹیشن تک پہنچانے کے لیے آدھا کرایہ لے یا تھوڑا کرایہ لے. ہم بھی اس جی میں اپنے وعدے پر قائم ہوں. 15,000 نہیں، انشاءاللہ اللہ میرے کو منظور ہوا تو 20,000 دوں گا. 15 کا میرا وعدہ ہے، میں 5 کرا دوں.
جو صحافیوں کے لیے اب مفتی بھیج دوں آپ کو 85% آپ کو رعایت دی ہوئی ہے. دیکھیں میں نے آپ کی اور آپ کی فیملیوں کو 10 سال پہلے 85% رعایت دی ہے. ہوں کہو تو مفت کر دیے پھر مینوں نوکری چو کٹانا جی. دیکھیں ہم ایسی کوئی سروس نہیں دیں گے جو ریلوے کی منسٹری چلا سکتی ہو. میں نے ان کو آج ہدایت کیا ہے یہ سارے جو ریلوے کی منسٹری چلا سکتی ہے وہ کسی پرائیویٹ سیکٹر میں نہیں دیں گے. ہمارا کلاس بنانا نہیں ہے, اوپن ٹینڈر کریں گے. دیکھیں اگر کوئی 500,000 سپر مارکیٹ بنتی ہے ہمارے نزدیک, اگر 100-200 اور جاب کیسے جنریٹ ہوگا؟ ہمارے پاس تو اتنی وسائل ہیں کہ ہم پنڈی, لاہور, کراچی, ملتان یا جہاں جہاں ریلوے کا زیادہ لیبر ہے